اسلام علیکم گائز، جیسے کہ آپ نے تھم لین میں دیکھا ہے کہ ایڈ مو میں ہائی سی پی سی کیسے آپ حاصل کر سکتے ہیں یا ہائی سی پی سی ایڈز آپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں، تو آج اسی بارے میں میں بات کرنے لگوں، میں اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں گا آپ کو، اپنی ہائی سی پی سی کے بارے میں بتاؤں گا کہ میں ایک کلک پہ $10 $15 کیسے حاصل کر رہا ہوں۔ کچھ اسکرین شاٹ ہے میرے پاس، وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ میں نے ایک دن ایک کلک پہ $7.80 تقریباً حاصل کیے ہیں، اور یہاں پہ ون کلک پہ $11.40 سی پی سی میں نے حاصل کی ہے۔ یہ آپ کو لائیو پروف ہی دے دیتا ہوں کہ واقعی میں نے اتنی سی پی سی، یہ ٹوڈے ارننگ ہے میری، یہ دیکھ سکتے ہیں ٹوڈے $10 تقریباً $10.50 کی مجھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دو کلک کیے ہیں $20 مجھے ملے ہیں، اور ہائی سی پی سی مل رہی ہے۔ یسٹرڈے آپ دیکھ لیں، یسٹرڈے بھی میں نے تین کلک کیے ہیں اور $8.54 کی سی پی سی ملی، اور یسٹرڈے میری $25.61 ارننگ ہوئی تھی۔ تو اسی بارے میں انشاءاللہ میں مزید ویڈیوز بناؤں گا کہ کیسے ہم ہائی سی پی سی لے سکتے ہیں ایک کلک پہ $10 $5 $7۔ وہ میں آپ کو مزید جو میں نیکسٹ ویڈیو پراپر میں آپ کے ایکسپیرینس شیئر کروں گا۔ میرا ون ایئر پلس ہو گیا میں سیلف کلکنگ پہ کام کر رہا ہوں، اور ابھی مجھے ہائی سی پی سی ملنا سٹارٹ ہوا ہے۔ یہ کیسے ہوا ہے، یہ اس بارے میں میں مزید آنے والی اپنی ویڈیوز میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ جیسے ابھی دیکھ سکتے ہیں میری فائنل جو بیلنس ہے وہ $160 ہے۔ یہ تقریباً میں نے 2 سے 3 منتھ کام کیا ہے، ڈیلی ایک کلک دو کلک ایک کلک دو کلک، اس سے زیادہ کلک نہیں میں نے کیا ہے۔ جو ہوتا ہے نا، کئی لوگوں کے ڈسیبل ہو جاتے ہیں اکاؤنٹ، وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ وہ علیحدہ علیحدہ پراکسی سے ٹارگٹ کرتے ہیں ایڈسنس اکاؤنٹ کو، اور وہ اس وجہ سے بین ہوتے ہیں۔ میں نے ایک منتھ اس اکاؤنٹ کو جرمنی سے اٹیک کیا، مطلب کہ جرمنی سے کلک کیے ہیں، ایک کلک دو کلک ڈیلی کرتا تھا اور $30 $25 منتھلی بنائے۔ اسی طرح ایک منتھ میں یو ایس اے سے کلک کرتا تھا، صرف ایک کنٹری سے کلک، ڈفرینٹ کنٹری سے لگا کے وی پی این نہیں کلک کرنے۔ پھر وہ کیا ہوتا ہے، وہ پھر ان کی نظر میں آ جاتا ہے گوگل کی کہ آپ نے یہ کلک کیے ہیں، پراکسی وی پی این سے کلک کیے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا اکاؤنٹ بین ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے وی پی این کون سا یوز کرنا ہے، ڈیوائس میں کون کون سی چیزیں آپ نے ڈسیبل کرنی ہے، لائک گوگل کروم آپ نے ڈسیبل کرنا ہے، گوگل کے جتنی پروڈکٹ آپ کے موبائل میں وہ سب ڈسیبل کرنی ہے۔ تو مزید میں انشاءاللہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں گا، اس بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیسے، اور ہائی سی پی سی آ رہی ہے مجھے، اور ایپ کے بارے میں بات کروں گا کہ کون سی کس طرح کی ایپ بنانی ہے، اس میں ہائی سی پی سی کنٹینٹ رائٹ کرنے ہیں، اور وہ سارا مزید آپ کو بتاؤں گا۔ تھنک ایبل جو آٹو امپریشن ایپس یوز کرتے ہیں، اس کا بھی سب سے میجر پرابلم ہوتی ہے کہ اکاؤنٹ بین ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس اکاؤنٹ کو میں نے نومبر 2017 میں بنایا تھا، اور ہائی سی پی سی ابھی تقریباً یہ منتھ ہے اگست کا، اگست میں مجھے ہائی سی پی سی ملنا سٹارٹ ہوئی ہے۔ تو اس بارے میں میں بات کروں گا اپنی آنے والی مزید ویڈیوز میں کہ کیسے ہائی سی پی سی آپ لے سکتے ہیں ایک کلک پہ دو کلک پہ تین کلک پہ۔ اب مجھے ہائی سی پی سی مل رہا ہے ایک کلک پہ دو کلک، اب میں لالچ کروں تو میں ڈیلی 10-10 کلک کرنا سٹارٹ کر دوں، تو جس سے میرا اکاؤنٹ بین ہو سکتا ہے۔
तो मैं एक क्लिक दो क्लिक बस, इससे ज़्यादा क्लिक्स नहीं करता। इससे अकाउंट भी सेफ़ है और अर्निंग भी हो रही है। तो आप बस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, और जो मैं नई वीडियोस अपलोड करूँगा वो उसका आपको पता चलता रहेगा। और आपको मुकम्मल कोर्स मैं सिखाऊँगा कि कैसे आप ये अर्निंग कर सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। मज़ीद वीडियोस में आप सीख सकेंगे आप सेल्फ़ अर्निंग कैसे कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं अपनी ये जो फ़र्स्ट पेमेंट मुझे इंशाल्लाह 22 तारीख को मिलेगी $160 की, उसकी भी मैं लाइव वीडियो प्रूफ बनाऊँगा और आपके साथ शेयर करूँगा और आपको सिखाऊँगा कि कैसे आप सेल्फ क्लिक करके अर्निंग कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।